मजमे ने जब उसका हुस्न देखा तो अश अश कर उठा। फिर जब उसकी बोली लगना शुरू हो गई, दूसरी तरफ बिलाका खान ने खफीफ से इशारे से अबू दाऊद को अपनी जानिब मुतवज्जे किया। अबू दाऊद चौंक कर उसकी जानिब मुतवज्जे हुआ। क्या बात है? मुझे उम्मीद नहीं कि यह लड़का किसी अच्छी कीमत पर बिक सकेगा। इसकी दाहिनी आंख में सुकम है। पहली नजर में तो महसूस नहीं होता, मगर गौर से देखने से असलियत मालूम हो जाती है। बिलाका खान तशवीश के आलम में बोला। अबू दाऊद ने मुस्कुराकर कंधे उचकाए। तुम बेफिक्र रहो, हमें ये बात बतानी ही नहीं कि इसकी आंख में कोई सुकम है। ये सबके सामने खड़ा है, लोग देखभाल कर ही बोली लगा रहे हैं। कुछ ही लम्हों में उस लड़के की बोली 800 दिरहम तक पहुंचकर रुक गई। अबू दाऊद ने बिलाका खान की जानिब फाते अंदाज में मुस्कुरा कर देखा। वो शख्स जिसने बोली लगाई थी कुछ ही लम्हों में उसका मालिक बन गया। वो कीमत चुकाने के लिए चबूतरे पर चढ़ा और अबू दाऊद की जानिब बढ़ गया। उसने अपने जुब्बे में हाथ डाला और दिरहम निकालकर गिनने लगा। इसी असना में वो लड़का उसके पहलू में ला खड़ा किया गया। उसने उसकी जानिब एक निगाह डाली और दोबारा रकम गिरने लगा। अचानक उसे कुछ अजीब सा महसूस हुआ। उसने चौंक कर दोबारा उस लड़के की जानिब देखा। उसकी दाहिनी आंख का सुकम उसकी निगाह से पोशीदा न रह पाया था। उसने उसे धोखादही समझकर इस पर वावेला मचा दिया। अबू दाऊद ने उसे समझाना धमकाना चाहा, मगर वो मुतवम्मिल शख्स था। कुछ ही देर में वो अपनी बोली मनसूख करके वापस लौट आया। इस शोर शराबे में तमाम मजमे को ये बात मालूम हो गई कि लड़के की दाईं आंख में सुकम है। अबू दाऊद को ये नाकामी अपनी हद तक महसूस होने लगी। कुछ ही देर पहले बिलाका खान के सामने वो जो इमारत बना रहा था वो यकदम मुनहदिम हो गई। उसने गुस्से के आलम में उस लड़के को एक घोंसा रसीद कर दिया। उसकी जगह दूसरा लड़का कुछ ही लम्हों में बिक गया, मगर वो न बिक सका। लोग माल के खात्मे पर वहां से रुखसत हो गए। सिर्फ चंद लोग वहां महज इस ख्याल में मौजूद रहे कि देखिए सुकम वाली आंखों वाला गुलाम बिक पाता है या नहीं। इसी चक्कर में शाम हो गई। अब वहां 15-20 अफराद से ज्यादा नहीं थे। बिलाका खान बजिद था कि सब बालाई खत्म हो गई है, वहां ये बाल भी बाकी नहीं रहना चाहिए। अबू दाऊद ने आखिरी बार उसे दोबारा नीलामी के लिए खड़ा किया। इस बार उसने अपना पुराना हरबा इस्तेमाल किया। उसके 2 खास गुलाम हाजरीन महफिल में शामिल हो गए। अबू दाऊद ने कहकाफ की वादी के बारे में छोटा सा तबसरा करते हुए लोगों को तरगीब दी कि वो बोली का आगाज करें। चंद लम्हे खामोशी छाई रही। फिर एक शख्स ने हिम्मत करके 10 दिरहम की आवाज लगाई। बिलाका खान 10 दिरहम की आवाज सुनकर खौल उठा। अबू दाऊद के आदमियों ने बोली को बढ़ाया, मगर 20 दीनार सुर्ख पर यह बोली रुक गई। कुछ देर तक कोई आवाज न पाकर अबू दाऊद ने बिलाका खान की जानिब मायूसाना अंदाज में देखा। बिलाका खान खुद भी सारे दिन की मसरूफियत से थक चुका था और इस लड़के के न बिकने से तंग आ चुका था। वो अब जल्द अज जल्द इस मामले को निपटा कर अपना हिस्सा लेकर वापस बैतुल अहज़र जाने का ख्वाहिशमंद था। वो कुछ ही लम्हे पेशतर ये फैसला कर चुका था कि अगर ये लड़का न बिक पाया तो वो उसे वापसी पर किसी गहरी खाई में धकेल देगा। 20 दिनार तो कुछ भी कीमत नहीं थी। बिलाका खान ने उसे गनीमत समझते हुए सर हिला दिया। बोली मंजूर हो गई। कुछ ही लम्हों में वो लड़का उस शख्स के हवाले कर दिया गया जिसकी बोली 20 दीनार सुर्ख की थी। उसने लड़के का हाथ थामा और बर्दा मंडी से बाहर निकल गया। रात का वक्त था। दमिश्क की बर्दा मंडी का ताजिर अबू दाऊद अपने तातारी दोस्त के हमरा एक बुलंदो बाला मकान में मौजूद था। तीसरी मंजिल पर खास महफिल का एहतमाम किया गया था, जिसमें तातारी शराब के हमरा साजो रक्स का इंतजाम भी था। दमिश्क की खास बिजलियां वहां अपने जिस्मों को लचका भटका कर अहबाब महफिल पर जादू गिरा रही थी। एक कोने में साजिंदे मीठी सी धुन छेड़े हुए थे। बिलाका खान अपने 2 खास साथियों के साथ मौजूद था। ये महफिल खुसूसन उसके लिए मुनक़िद की गई थी। अबू दाऊद को अपने तसव्वुर से भी कहीं ज्यादा नफा हुआ था। सुर्ख और सफेद गुलामों ने जहां उसकी जेब गर्म की थी, वहीं उसकी साख को भी काफी मुस्तहकम किया था। रात भर यही तमाशा चलता रहा। जाम पर जाम लुढ़ाए गए। दमिश्क की ये शोला जू परी पैकर दोशीज़ाएं अपने नाजुक अंदाम बदन की लचकाहट से अहबाब महफिल को महजूज करती रही। रात के आखिरी पहर में बिलाका खान को होश आया कि वापस लौटना चाहिए। वो तो शाम ढलते ही लौटने का ख्वाहिशमंद था, मगर अबू दाऊद ने उसे जबरदस्ती रोक लिया। बिलाका खान ने उसका दिल रखने के लिए ठहरना मुनासिब समझा। उसके साथियों ने उस महफिल में शमूलियत तो की थी, मगर उन्होंने शराब को हाथ तक नहीं लगाया। बिलाका खान ने अबू दाऊद को इशारा किया कि वो जाना चाहता है। अबू दाऊद इशारा समझकर उसके हमरा दूसरे कमरे में चला आया। महफिल अंदर यूं ही जारी रही। बिलाका खान के साथ उसके दोनों साथी भी चले आए थे। अबू दाऊद ने उन्हें एक तरफ बैठने का इशारा किया और खुद एक बड़ी अलमारी की जानिब बढ़ गया। नीलामी का तमाम हिसाब किताब एक बड़े कागज पर मौजूद था। जमा तफरीक हो चुकी थी।
بلاقہ خان کو 44,000 دینار سرخ اس سے لینا تھے اور کام ختم۔ ابو داؤد نے ایک بڑی سی گٹھڑی نکالی اور اس کے سامنے رکھ دی۔ کچھ ہی لمحوں میں رقم گن لی گئی۔ 44,000 دینار بلاقہ خان نے اپنے ساتھیوں کی جانب بڑھائے اور نشست چھوڑ دی۔ ابو داؤد نے رقم ان کے حوالے کرتے ہوئے لہک لہک کر اپنی اتنی بڑی کامیابی پر گنگنانا شروع کر دیا۔ بلاقہ خان نے مسکرا کر اس بہکے ہوئے شرابی کی جانب دیکھا اور دروازے کی جانب بڑھ گیا۔ دوسرے ہی لمحے اس کے اور اس کے ساتھیوں کو ٹھٹکنا پڑا، کیونکہ دروازے سے کئی نقاب پوش اندر داخل ہونے لگے۔ ان کے ہاتھوں میں ننگی تلواریں تھیں۔ بلاقہ خان ابو داؤد کی چال فوراً سمجھ گیا۔ نقاب پوشوں نے ان کو چاروں طرف سے گھیر لیا۔ تاتاری ایک نقاب پوش غراتے ہوئے بولا، یہ سب رقمیں یہیں رکھ دو اور خاموشی سے باہر کا رستہ ناپو۔ اگر تم میں سے کسی نے چالاکی دکھانے کی یا دوبارہ یہاں قدم رکھنے کی کوشش کی تو وہ اپنی جان سے ہار جائے گا۔ ابو داؤد، بلاقہ خان تیش کے عالم میں پھنکارا، یہ کھیل تمہیں مہنگا پڑے گا، ابھی بھی وقت ہے، اپنی بیوقوفی پر تائب ہو جاؤ۔ ابو داؤد شراب کے نشے میں جھومتا ہوا آگے بڑھا اور ایک ہی جھٹکے میں اس نے رقم کی گٹڑی بلاقہ خان کے ساتھی سے چھین لی۔ بلاقہ خان میرے دوست، دھمکی دینے کی کوئی ضرورت نہیں، میں نہ صرف مقامی ہوں بلکہ یہاں کے قاضی بھی میری مٹھی میں ہیں۔ تم لاکھ واویلا مچاؤ، یہاں تمہاری کوئی بھی نہیں سنے گا۔ بہتر یہی ہوگا کہ تم اپنے ساتھیوں کے ہمراہ واپس اپنے خیموں میں لوٹ جاؤ، ورنہ کیا ابو داؤد، زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھو گے؟ کس کی زندگی؟ بلاقہ خان نے زہر خند لہجے میں کہا۔ دوسرے ہی لمحے ایک چھوٹا سا خنجر اڑتا ہوا ابو داؤد کے سینے میں اتر گیا۔ یہ سب اتنی سرعت میں ہوا کہ نقاب پوش سمجھ ہی نہ پائے۔ ابو داؤد کے حلق سے دبی ہوئی چیخ نکلی اور وہ زمین پر ڈھیر ہوتا چلا گیا۔ نقاب پوش گومگوئی کے عالم میں کھوئے ہوئے تھے کہ بلاقہ خان کے ساتھیوں کی تلواریں آنن فانن چمکی اور وہ اسی حالت میں ایک ایک کر کے زمین پر بکھرتے چلے گئے۔ چند ہی لمحوں میں بساط الٹ دی گئی۔ بلاقہ خان کو شام کے وقت ہی ابو داؤد کے حساب کتاب کے معاملے کو لٹکانے اور ضیافت کی شرادت چھوڑنے سے شک ہو چلا تھا کہ دال میں ضرور کچھ کالا ہے۔ اس نے اپنے ان دونوں ساتھیوں کو سمجھا بجھا دیا تھا، اس لیے انہوں نے شراب کو منہ تک نہیں لگایا۔ وہ دونوں شمشیر زنی میں بلا کا ملکہ رکھتے تھے۔ بلاقہ خان نے اپنے ساتھیوں کو اشارہ کیا۔ انہوں نے بڑھ کر الماری میں موجود تمام رقم اپنے قبضے میں کر لی۔ دائیں بائیں تلاشی کے دوران ایک چور دروازہ ان کی نگاہوں میں آ گیا جہاں سے وہ فرار ہو سکتے تھے۔ منصوبے کے مطابق وہ دونوں رقم سمیٹ کر چور دروازے سے خیموں میں لوٹ گئے۔ آدھ گھنٹے میں وہ دونوں اس راستے وہاں واپس لوٹ آئے تھے۔ بلاقہ خان نے ایک دوسرے خنجر سے خود کو اور انہیں زخمی کر ڈالا اور شور مچانے لگا۔ شور و غل کی آواز پر دوسرے کمرے میں چلنے والی محفل رک گئی اور کئی لوگ اس جانب بڑھ آئے۔ جب دوسرے لوگوں نے وہاں کا حال دیکھا تو ان کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ انہوں نے فوراً کوتوالی میں اطلاع کر دی۔ منگولوں پر حملے کے اطلاع پاتے ہی کوتوال قریباً بھاگتا ہوا وہاں پہنچا۔ کوتوال کو بلاقہ خان نے تمام تفصیل بتائی کہ کس طرح ابو داؤد نے اسے وہاں بلایا اور رقم دینے کے بہانے ان پر قاتلانہ حملہ کرایا۔ رقم سمیٹنے والا معاملہ وہ گول کر گیا تھا۔ کوتوال نے وہاں کی تلاشی لی، وہاں کسی رقم کا وجود نہیں تھا۔ دیگر لوگوں کے بیانات سے یہ بات واضح ہو گئی کہ وہ چاروں اس کمرے میں جاتے دیکھے گئے۔ نقاب پوش کس جانب سے وہاں پہنچے اس بارے میں کسی کو علم نہیں۔ حالات و شہادت بلاقہ خان کے حق میں جا رہی تھی۔ بلاقہ خان کو تھوڑی بہت پوچھ گچھ کے بعد واپس جانے کی اجازت دے دی گئی۔ بلاقہ خان اپنی خواہش پوری کرنے میں کامیاب ہو چکا تھا۔ وہ بے گناہ بھی ثابت ہو گیا تھا اور اپنی رقم کے ساتھ ساتھ وہ ابو داؤد کے اثاثے کا بھی مالک بن چکا تھا۔ ابو داؤد کو لالچ اور دھوکہ دہی بے حد مہنگی پڑی تھی۔ جس شخص نے سقم زدہ آنکھ والا غلام خریدا تھا وہ حماد کا رہنے والا تھا۔ تجارت اس کا پیشہ تھا۔ وہ بڑا صاف گو اور راست باز شخص تھا۔ اس کا نام علاء الدین بند قداری تھا۔ وہ ان دنوں دمشق میں ریشم کی ڈوری والی کمانیں بیچنے آیا ہوا تھا۔ دمشق کے لوگوں میں وہ اتنا زیادہ معروف نہیں تھا۔ اس نے 2 شادیاں کی تھیں مگر قدرت کو منظور نہیں تھا کہ وہ شادی شدہ زندگی گزارے۔ ایک کے بعد ایک بیوی بخار میں مبتلا ہوئی اور اسے داغ مفارقت دی گئی۔ وہ گزشتہ 3 سال سے تنہا زندگی گزار رہا تھا۔ بیویوں کے ساتھ ساتھ اسے اولاد جیسی نعمت بھی نصیب نہ ہو سکی۔ وہ اپنی حالت میں خوش رہنے والا انسان تھا۔ حالات سے سمجھوتا کر لینا اس کی فطرت بن چکا تھا۔ وہ نیلامی والے دن دوپہر کو وہاں پہنچا تھا۔ اس کا مقصد کوئی غلام وغیرہ خریدنا نہیں تھا کیونکہ وہ اتنا متومل نہیں تھا کہ مہنگے داموں غلام خرید پاتا۔ سارا دن وہیں بیت گیا۔ جب آنکھ کی خرابی سے اسے غلام کی نیلامی منسوخ ہو گئی تو وہ محض اس اشتیاق میں وہاں کھڑا رہ گیا کہ دیکھیں اب کیا ہوتا ہے۔
پھر جب شام ڈھلنے لگی اور اس غلام کو نیلام نہ کیا جا سکا تو اس کے دل میں اس کے لیے ہمدردی کا جذبہ اود کر آیا۔ اسے معلوم تھا کہ نہ بک سکنے والے غلاموں کے ساتھ یہ بردہ فروش کیا سلوک کیا کرتے ہیں۔ غیر انسانی مار پیٹ اور ایذائیں اس کا مقدر بن جاتی ہیں۔